अज़ीज़ान मोहतरम, सबसे पहले तो मैं खानवादा शोहदा की खिदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ, आप हज़रात की खिदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ और शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश करता हूँ कि उन्होंने अपनी जान के नज़राने देकर तशय्युअ को बका अता फरमाई। उसके साथ साथ मैं अपने शिया उलमा कौंसिल सूबाए बलूचिस्तान के ऑर्गेनाइज़र मौलाना दबीर साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, उनके अहबाब का भी, कि आपने शोहदा की याद के हवाले से इस प्रोग्राम को मुनक़्क़िद किया। और मैं समझता हूँ कि शोहदा से इज़हार अक़ीदत का बेहतरीन तरीका उनकी याद मनाने का यही है कि लोगों को जमा कर और उन हालात को, उन वाक़यात को उनके सामने बयान किया जाए ताकि लोगों के अंदर शहादत का जज्बा तरोताज़ा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह तशय्युअ कौम है कि जो मौत से घबराने वाली नहीं है। न तशय्युअ को मौत का कोई खौफ है, न कोई डर है। ये जो बलूचिस्तान के चप्पा चप्पे के अंदर जो खून बहाया गया, ये जो बलूचिस्तान की आवाम को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया, अगर किसी के जहन में ये बात थी कि बलूचिस्तान में तशय्युअ ख़त्म हो जाएगी, बलूचिस्तान के रहने वाले शिया माइग्रेट कर जाएंगे या अपने बुनियादी हुकूक से हाथ उठा लेंगे, दस्तबरदार हो जाएंगे, तो मेरा ख्याल उन कुव्वतों को मालूम हो जाना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह जितने तुमने मजालिम किए, जो कुछ तुमने करना था कर लिया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह न तशय्युअ के जवानों के जज्बे में कोई कमी आई है, न बुजुर्गों के जज्बे में कमी आई है, न माओ बहनों के जज्बों में कोई कमी आई है। हम अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह पहले मैदान अमल में खड़े थे, आज भी खड़े, कोई परेशानी नहीं है, कोई खौफ भी नहीं है। बैठे, ये वही जगह है जहाँ पर धमाका हुआ था। किसी और के इलाकों में अगर ये धमाके होते तो शायद दोबारा जमा होना भी मुश्किल होता। ये आज बैठे उसी मकाम पर के जहाँ पर धमाका हुआ और तकरीबन 125 से 30 अफराद शहीद हुए। शहादत हमारी मीरास है, हमें इससे खौफ नहीं है। ये जितने बलूचिस्तान के वाक़यात हुए, इन वाक़यात में शहीदों के खून ने रियासत पाकिस्तान पर सवाल उठाया, हुकूमत पाकिस्तान पर सवाल उठाया। एक इतनी बड़ी कम्युनिटी जो कोयटा में बसती है, एक इतनी बड़ी शिया आबादियाँ, शिया हज़रात जो इस मुल्क में बसते हैं, शहर में, इस बलूचिस्तान में बसते हैं, उनकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या किया गया? उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक बार सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक बार और सलवात भेजिए मोहम्मद वाले। उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इक़दाम किए गए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इक़दाम उठाया गया, नहीं मालूम। लेकिन मैं गुज़िश्ता साल से 4-5 दफ़ा बलूचिस्तान के चक्कर लगा चुका हूँ। उलमाए कराम से भी मुलाकात हुई, आज भी उलमाए कराम से मुलाकात हुई, पहले भी एक उलमाए कराम से निश्चित करके जा चुका हूँ, लोगों से भी मुलाकात हुई। एक अजीब सूरत हाल है शहर की, सूबे की। सिक्योरिटी की सूरत हाल ये है कि हमारे लोगों को नौगेरिया एरिया के अंदर महदूद कर दिया गया, नो गो एरिया बना दिए गए हमारे इलाके। लेकिन नो गो एरिया बनाने के बावजूद भी हमारे लोग अब तक महफूज नहीं हैं। हमारे लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने में लोग नाकाम हो चुके हैं। ये बात मान लेनी चाहिए। पै दर पै के वाक़यात इस बात की दलील है कि वो कुव्वतें जिनकी जिम्मेदारी है, वो लोग जिनकी जिम्मेदारी है हुकूमत की लोगों का तहफ़्फ़ुज़ करना, वो नाकाम हो चुके हैं यहाँ पर बलूचिस्तान में, और महसूर कर दिया गया। इस मैं पूछता बलूचिस्तान की हुकूमत से और वफाकी हुकूमत से हमें बताएं कि ये बच्चे कहाँ जाएंगे, ये कहाँ तालीम हासिल करेंगे, ये कहाँ पढ़ने जाएंगे, कहाँ इलाज मुआवजा कराने जाएंगे। इनकी सिक्योरिटी की सूरत हाल ये है, अगर ये सयाहत करने जाते हैं वहाँ इनको टारगेट किया जाता है,
यूनिवर्सिटी और स्कूलों के अंदर तालीम हासिल करने जाते हैं, वहाँ इनको निशाना बनाया जाता है। अस्पतालों में जाते हैं, अस्पतालों में इनको निशाना बनाया जाता है। अगर सब्जी मार्केट में जाते हैं, वहाँ इनको निशाना बनाया जाता है। बाजारों में इनको निशाना बनाया जाता है। कौन सी जगह महफूज है? इनके लिए पूरा कोयटा, पूरा बलूचिस्तान मक्तल बना दिया गया। इनके लिए पूरे बलूचिस्तान और कोयटा को एक नो गो एरिया बना दिया गया। लेकिन इसके मुकाबले में अगर देखा जाए, दहशतगर्द दंदनाते घूम रहे हैं, दहशतगर्द सरेआम घूम रहे हैं। मैं अभी उस रोड को भी देखकर आया हूँ जिसके दरमियान 300-400 अफराद मारे गए, लोग मारे गए। मुझे दिखाया कि ये वो रास्ता है, हसास रास्ता जिसके दौरान नामोदरफ करते हुए लोगों को मारा गया, लोगों को निशाना बनाया गया। बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है बलूचिस्तान की, बहुत इंतहाई अबतर सूरत हाल है बलूचिस्तान की। मैं पूछता हूँ, मुझे बताओ, ये छोटे छोटे बच्चों की तस्वीर यहाँ लगी है जो इस धमाके में मारे गए थे। क्या उम्र है इन बच्चों की? 5 साल, 4 साल, 6 साल। क्या इनके वालिदैन को इंसाफ मिल गया? क्या कातिलों को तख्तादार पर लटका दिया गया? क्या दहशतगर्दों को इबरत का निशाना बनाया गया? कौन जवाब देगा इस मुल्क के अंदर? हुकूमत जवाब देगी, रियासत। APS का वाकया पेशावर में हुआ था, बहुत बड़ा जुल्म हुआ था, बहुत बड़ा वाकया हुआ था। छोटे छोटे तालिब इल्म, छोटे छोटे बच्चे मारे गए APS के वाकये में, 300 के करीब। लेकिन जब APS का वाकया हुआ तो पूरे पाकिस्तान में भूचाल मच गया, पूरा पाकिस्तान हरकत में आ गया, पाकिस्तान की मशीनरी हरकत में आ गई। और उसके बाद कौमी एक्शन प्लान बना, फिर न जाने क्या क्या रद्दुल फिसाद बना और क्या क्या पाकिस्तान में हुआ। उनके दहशतगर्दों को पकड़ा गया, उनके दहशतगर्दों को सजाएं दी गई। APS के अंदर अगर पाकिस्तानी बच्चा मारा जाता है, उनके कातिलों को सजा मिलती है, उनके कातिलों को सजा मौत दी जाती है। इस कल्याणी रोड के ऊपर मरने वाला बच्चा पाकिस्तानी नहीं था क्या? क्या ये पाकिस्तानी शहरियों के बच्चे नहीं थे? क्या ये मेरे मुल्क के बच्चे नहीं थे? APS के दहशतगर्दों को सजाए मौत दी जा सकती है, तो मेरे बच्चों के कातिल कहाँ हैं? उनको अब तक तख्तादार पे क्यों नहीं लटकाया गया? उनको अब तक सजाएं क्यों नहीं दी गई? किन किन वाकयात का जिक्र करूं? पूरा बलूचिस्तान हादसात और वाकयात से घिरा हुआ है। मच के वाकयात में जो लोग ज़िबा किए गए थे, बड़े वादे वहीद हुए। उससे पहले हज़ारा टाउन का वाकया और बहुत सारे वाकयात यहाँ पर हुए, बड़े वादे वहीद किए गए थे। हम ये कर देंगे, हम यूं ऑपरेशन कर देंगे और दहशतगर्दों का सामना खात्मा कर देंगे। क्या हुआ? क्या दिया आवाम को अब तक तुमने? क्या अमन अमान की सूरत हाल ऐसी हो गई कि जिस पर इत्मीनान का इजहार किया जा सके? अब भी लोग बेचारे महसूर और परेशान हैं। यहाँ की इंतहाई सूरत हाल खराब है। वो कौन सी ताकतें हैं जो इसके पीछे कार फरमा है? कौन से अवामिल है जो इस दहशतगर्दी के पीछे कार फरमा है? बताए रियासत और हुकूमत बताए कि इन वाकयात के पीछे कौन से ग्रुप थे, इन वाकयात के पीछे कौन सा सरमाया देने वाले लोग थे, कौन थे जिन्होंने इनको फैसिलिटेट किया धमाकों के अंदर, इस हादसात के अंदर? ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, हुकूमत बताने को तैयार नहीं है। लेकिन इस तरह से मुल्क नहीं चलते, इस तरह से मुल्क नहीं चलते कि जिस तरह से चलाने की कोशिश की जा रही है। मैं हुकूमत और रियासत से कहता हूं, इस हिसार को तोड़ो। आपकी जिम्मेदारी है अमन अमान को कायम करना। मेरा बच्चा आजादी चाहता है इस नौगो एरिया से। क्या मुश्किलात है तुम नहीं जानते। यहाँ पर लोगों की आजादियां सल्ब हो चुकी हैं, लोग जहनी तौर पर दबाव में हैं, लोग जहनी तौर पर मुश्किलात का शिकार हैं। इस शहर के अंदर अमन अमान कायम करना, इस शहर को अमन का गहवाना बनाना हुकूमत और रियासत की जिम्मेदारी है।
جس شہر کے اندر بسوں سے اتار کر شناختی کارڈ دیکھ کر مارا جاتا ہو، اس ملک کی کیا صورتحال ہو سکتی ہے؟ اس ملک کی دہشت گردی کی اور طریقے کی صورتحال کیا ہو سکتی ہے جس ملک میں مجھے میرا شناختی کارڈ دیکھ کر مارا جاتا ہو، میرے بچوں کو مارا جاتا ہو؟ یہ پاکستان کی ریاست پر سوال ہے، یہ پاکستان کی حکومت پر سوال آتا ہے کہ اس طرح سے بے دردی سے کوئٹہ کے اندر لوگوں کو مارا گیا۔ ہم شہداء کو بھولے نہیں ہیں، ہم شہداء کو کبھی فراموش نہیں کریں گے، اور یہ بات بھی آج میں آپ کے جلسے میں کہہ کے جا رہا ہوں، خدا کی قسم جس دن خدا نے ہمیں طاقت دی حکومت کی صورت میں، جس دن خدا نے ہمیں اس ملک میں طاقت اور قوت عطا کی، ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ایک ایک خون کا حساب بھی لیں گے۔ سستا نہیں ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، جب اللہ نے ہمیں اس ملک میں طاقت دی، حکومت دی، ہم بھولے نہیں ہیں کسی شہید کا خون، یہ قرض ہے جس دن اللہ نے ہمیں طاقت حکومت دی، ہم آئین اور قانون کے دائرے میں، میں کوئی لا قانونیت کی بات نہیں کر رہا، میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ لوگ آئین کو قانون کو توڑ دیں اور روڈوں پہ نکل ہم ایک پرامن قوم ہیں، جس دن اللہ نے ہمیں طاقت دی، آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم اپنے خون کا حساب لیں گے، اور یہ ہمارا حق ہے، یہ ریاست کی ذمہ داری تھی ہمارے دہشت گردوں کو لٹکانا، قاتلوں کو لٹکانا جنہوں نے اپنے ہاتھ ہمارے خون سے رنگین کیا، لیکن ناکام ہے۔ اب تک پورے پاکستان میں کسی ایک قاتل کو نہیں لٹکایا گیا، اب تک پورے پاکستان میں کسی ایک دہشت گرد کو پھانسی نہیں ملی۔ کس کو لٹکایا بتاؤ؟ بابو سر ٹاپ اور چلاس کے واقعات سے لے کر کراچی کے ساحل تک، سانحہ عاشور تک، کوئی ایک قاتل بتاؤ، کوئی ایک دہشت گرد بتاؤ کہ جس کو تم نے پھانسی دیو، جس کو تم نے سزائے موت دیو۔ ہاں، بڑے قومی ایکشن پلان بنے، بہت کچھ ہوا اس ملک کے اندر کے، نتیجہ کچھ نہیں نکلا، ہمیں کوئی انصاف نہیں ملا۔ آج بھی ہم سڑکوں پہ بیٹھے انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں، آج بھی ہم سڑکوں پہ بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں کہ حکومت ہمیں کب انصاف دے گی، حکومت ہمارے کب مسائل حل کرے گی۔ بہت سی آتی ہے، آپ حضرات کو دو باتیں اور بتانا چاہتا ہوں۔ ایک طرف گلی کوچوں کو پاکستان کے ہمارے خون سے رنگین کیا گیا، کوئی کونا ایسا نہیں ہے جہاں ہمارا خون نہ گرا، ایک طرف ہم پر دہشت گردی کو مسلط کیا گیا، اور دوسری طرف عزاداری سید الشہداء کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ آپ کی 21 رمضان کے جلوس کی ایک ایف آئی آر ہے، یہاں پر ایف آئی آر کاٹی جا رہی ہے مجلس اعضاء پر۔ مجلس اعضاء کرنا آئینی حق ہے میرا، مجلس اعضاء کرنا میرا آئینی حق ہے۔ مقدمہ کاٹنے والا، ایف آئی آر کاٹنے والا مجرم ہے جو مجھے میرے آئینی حق سے روک رہا ہے، جو مجھے میرے قانونی حق سے روک رہا ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو ایف آئی آر کاٹنے سے ہم گھروں میں بیٹھ جائیں گے؟ ایف آئی آر کاٹنے سے ہم جلوس نکالنا بند کر دیں گے، مجلسیں بند کر دیں گے؟ خدا کی قسم، اگر تم پاکستان میں عزاداری ختم کرنا چاہتے ہو تو میں تمہیں ایک فارمولہ دے دیتا ہوں، پاکستان میں پورے تشیع کو ختم کر دو، تشیع کا نام و نشان مٹا دو، جب پاکستان میں عزاداری بند ہو سکتی ہے۔ لیکن یاد رکھنا، اگر ایک شیعہ بھی بچ گیا، ایک جوان بھی بچ گیا، تو میں ضمانت دے رہا ہوں اس بات کی کہ خدا کی قسم وہ جوان پرچم عباس ضرور اٹھائے گا۔ عزاداری پر ایف آئی آر ہے، پنجاب کے اندر 1000 ایف آئی آر ہے مجلس اعضاء پر۔ کیا جرم تھا؟ ایک آدمی اپنے گھر کے اندر مجلس کر رہا، 4 دیواری کے اندر، 10 مجلسوں پہ 10 ایف آئی آر ہیں۔ سیدانیہ 60 سیدانیہ، ایک مقام ہے سیدہ والا، وہاں پر 60 عورتوں پر مجلس کٹانے پر ایف آئی آر ہے، سیدانیوں پر ایف آئی آر ہے 60۔ 4 شیڈول میں ڈالا جا رہا ہے۔ آپ کے مولانا بیٹھے ہیں آصف صاحب، ان کو ڈال دیا ایک لسٹ کے اندر،
لوگوں کو 4th شیڈول میں ڈالا جا رہا ہے. یہ کیا تماشا ہے اس ملک میں؟ کون ہے یہ تماشا کرنے والا ملک کے اندر؟ کون ہے یہ ساری ڈگڈگی اور ڈوریاں ہلانے والا؟ عزاداری سید الشہداء ہماری موت حیات کا مسئلہ ہے. جس طرح پانی مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی، مچھلی کو پانی سے نکالا جائے تو تڑپ تڑپ کر مر جاتی ہے، جس طرح مچھلی پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی، اسی طرح ہم حسین کے ماننے والے عزاداری کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. ہماری درس کو، ہماری درس کو، عزاداری سید الشہداء تشیع کے وجود کا مسئلہ ہے. یہ عزاداری سید الشہداء میری شناخت کا مسئلہ ہے، اور میری شناخت کو کوئی پاکستان میں چھین نہیں سکتا ہے. اس کے لیے ہم اپنی جانیں قربان کریں گے. ابھی تو چند شہید دیے، 3000 دیے، 3 لاکھ بھی دیں گے، 3 کروڑ بھی دیں گے، سب کچھ قربان کر دیں گے. عزاداری پر کوئی آنکھ سامنے نہیں دیں گے. لہٰذا یہ بتا رہا ہوں، عزاداری پر FIR ہے، مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں. اب ایک نیا ڈرامہ پاکستان میں اور آیا، نصاب، یکساں نصاب تعلیم. وہ بھی ایک ڈرامہ ہے، کہیں سے پھینکا جاتا ہے پرچہ، کہیں سے ڈرامے کرائے جاتے ہیں، پھر یہ لگ جاتے ہیں دھندے کے اوپر سب کے سب. نیا نصاب تعلیم. جب نصاب تعلیم کا نعرہ لگا، پاکستان کے وزیر اعظم نے نعرہ لگایا یکساں نصاب تعلیم، سب کو خوشی ہوئی، طبقاتی نظام ختم ہوگا، سارے پاکستان میں بسنے والے لوگ پاکستانی ایک نصاب پڑھیں گے، ایک تعلیمی نصاب ہوگا، چھوٹا بڑا غریب امیر کالا گورا سب ایک نصاب پڑھے گا، ہر رنگ و نسل کا، ہر زبان کا ایک نصاب پڑھے گا. بڑی خوشی ہوئی کہ تمام تعصبات سے بالا ہو کر ایک نصاب بنایا جائے گا. قومی تعصبات سے، لسانی تعصبات سے، مذہبی تعصبات سے بالا ہو کر ایسا نصاب بنایا جائے گا جو تمام پاکستانیوں کو قابل قبول ہوگا. لیکن افسوس اس بات کی ہے، میں سارے برادران اہل سنت کا احترام کرتا ہوں، ان کے مقدسات کا، ان کے نظریات کا، ان کے عقائد کا احترام کرتا ہوں. اہل سنت کے کیوں؟ کہ وہ ہمارے بھائی اکثریت میں ہے پاکستان میں، ان کے عقائد و نظریات کا احترام کرتا ہوں. لیکن پاکستان میں تشیع اقلیت میں نہیں ہے. اگر اہل سنت کے بعد پاکستان میں کوئی سب سے بڑی قوم ہے تو وہ اہل بیت کے ماننے والے ہیں. پاکستان میں 8.5 کروڑ شیعہ ہیں. مجھے بتاؤ، جب برادران اہل سنت کا بچہ اپنے عقائد کے مطابق اپنے نظریات کو سلیبس میں پڑھتا ہے تو میرا بچہ میرے نظریات پڑھنا چاہتا ہے. میرے نظریات کو کیوں صرف نظر کیا جا رہا ہے؟ ہمارے نظریات کو صرف نظر نہ کیا جائے. علماء کرام نے، قائد محترم نے اپنے سارے تحفظات لکھ کر بھیج دیے. حکومت سے بھی امید ہے کہ کچھ کھلبلی مچی ہے، کچھ سوچنے پر مجبور ہوئے ہیں، لہٰذا 1 انچ پیچھے نہیں ہٹیں گے. اپنے موقف سے آخری بات اور زحمت تمام کر رہا ہوں. دیکھیے، یاد رکھیے گا، اب یہ صورتحال ہے، صورتحال ملک کی انتہائی ابتر ہے، انتہائی غمگین صورتحال ہے. اس سے ایک حالات سے نمٹا جا رہا ہے، ایک طریقے سے نمٹا جا سکتا ہے. ایک، اپنی صفوں میں اتحاد، ایک دوسرے کا احترام. نظریات الگ ہو سکتے ہیں، انجمنیں الگ ہو سکتی ہیں، تنظیمیں الگ ہو سکتی ہیں. ایک دوسرے کا احترام، ایک دوسرے کو برداشت کیجئے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں تعاون کیجئے. دوسرا، سیاسی جدوجہد کیجئے. اتنی بڑی کمیونٹی ہے آپ کی، اتنے بڑے بڑے علاقے، کیوں سیاسی میدان میں نہیں آتے؟ کیوں اپنے گلوں کے اندر، اپنی گردنوں کے اندر غلامی کے توق پہنے ہوئے؟ پھینک دو سارے توق اٹھا کر، اس نمائندے کو لے کر آؤ کہ جو تمہارے مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو. اس کو منتخب کرو جو اپنی بات نہیں، قوم کی بات کرتا ہو، جس کی قومی سوچ ہو، جو قوم کا درد رکھتا ہو، اس کو ایوانوں میں لے کر آؤ گے. آپ یاد رکھیے گا، اگر پاکستان میں اب تشیع کو جینا ہے، اگر پاکستان میں سروائیو کرنا ہے تشیع کو، تو آپ کو سیاسی میدان میں آنا پڑے گا، سیاسی عمل میں آنا پڑے گا، اور اپنے لوگوں کو وہاں پہنچانا پڑے گا، ان اداروں میں جہاں تمہارے خلاف سازشیں ہوتی ہیں، جہاں تمہارے خلاف منصوبہ بندی ہوتی ہے، وہاں پہنچو گے تو تشیع کا دفاع کر سکتے ہو. اگر آپس میں لگے رہے تو یاد رکھو
تو کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے، خسرت دنیا والآخرہ۔ بس یہی پیغام تھا۔ انشاءاللہ تعالی امید کرتا ہوں کہ جو مطالبات یہاں سے جا رہے ہیں ریاست اس پر غور کرے گی، اور جو پہلے مطالبات دیے گئے تھے ان پر عمل درآمد کرائے گی۔ میں نے تقریر اپنی ختم کر دی ہے، بس ایک نعرہ لگائیے گا یہاں سے لے کر اور آخر تک جو جوان بیٹھا ہے، شہداء کی روح کی شادمانی کے لیے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کر، تاکہ ان شہداء کو پیغام پہنچ جائے کہ ہم سوئے نہیں، ہم بیدار ہیں۔ ہم شہیدوں تم سے عہد کرتے ہیں کہ جس راستے کا تم نے انتخاب کیا تھا ہم بھی اس راستے کے راہی ہیں۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کر، علماء، خطبہ، بہنیں جو بیٹھے یہاں پر، سب دونوں ہاتھوں کو بلند کر کر لبیک یا حسین۔ یہ آواز بہت ہلکی ہے تو آگے تک بھی نہیں جا رہی ہے، وہاں تک آواز پہنچانی ہے۔ جو یہاں بیٹھ کر سازش کرتے ہیں ان کو بتانے کے لیے ہم زندہ قوم ہیں۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ. دامن وقت بسیار تنگ است.